अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाम से मुखातिब है। नाज़रीन, एक बड़ी तगड़ी और बड़ी अहम तरीन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है जो कि की गई है और ये बड़ी सीरियस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस है और इसके अंदर पहली दफा ये ऐलान कर दिया गया है कि अब हुकूमत को हम किसी भी तौर पर नहीं चलने देंगे। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी एक ग्रैंड जो पॉलिटिकल अपोजिशन का अलायंस है, जिसे आप तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन की सूरत में भी देखते हैं। मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब, मोहम्मद जुबैर साहब, महमूद खान अचकज़ई, साहिबजादा हामिद रज़ा साहब, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, तहरीक इंसाफ असद कैसर साहब, सब ने मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। उन्होंने कहा जनाब ये इस तरह से अब आगे नहीं बढ़ेगी और इस असेंबली को हम नहीं चलने देंगे। अच्छा, इसके अंदर यह भी कहा गया है कि अगर मजीद देर की गई तो बहुत ज्यादा इस मुल्क को नुकसान हो जाएगा, तबाही फैल जाएगी, बर्बादी हो जाएगी। लिहाजा इट्स हाई टाइम कि बाहर निकलें, सड़कों पर आए, एहतजाज करें, उस हुकूमत को हर सूरत जाना पड़ेगा। अच्छा, इसके अंदर यह भी अहम तरीन बातचीत की गई है कि एक दफा फिर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की जरूरत है, एक दफा फिर एक नए चार्टर की, फिर पॉलिटिशियंस को बैठना होगा, फिर सबको दस्तखत करने पड़ेंगे, फिर दोबारा से ये अहद करना पड़ेगा, एक वादा करना पड़ेगा, एक पॉलिटिकल कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा कि जनाब आज के बाद लूली हो, लंगड़ी हो, मरी हुई हो, जैसी भी हो, अवाम की मुंतखब हुकूमत होगी, कोई जो भी हो, लेकिन वो हुकूमत करेगा। बाहर से आने वाली कुव्वतों को पॉलिटिक्स नहीं करने दी जाएगी। लेकिन इसकी जो सबसे ज्यादा जो वायरल चीज है, इसके अंदर पहली दफा बकायदा से तहरीक इंसाफ ने, असद कैसर साहब ने और सब ने मिलकर पाकिस्तानी अवाम से माफी मांगी है कि जनाब हमने जो जनरल बाजवा को, पाकिस्तान के एक्स मिलिट्री चीफ को जो एक्सटेंशन दी थी, उनके जो आईनी मुद्दत था उसमें इजाफा किया था, हम उसके ऊपर माफी मांगते हैं। सर झुकाकर तमाम तर ऑलमोस्ट पॉलिटिकल पार्टीज या ग्रैंड अपोजिशन ने माफी मांगी है, तहरीक इंसाफ ने माफी मांगी है कि हम माफी चाहते हैं कि हमने जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दिया और आज के बाद किसी भी शख्स को, पाकिस्तान के अंदर किसी भी शख्स को एक्सटेंशन की इजाजत हरगिज नहीं होगी। अच्छा नाज़रीन, ये बड़ी अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसके अंदर डेटा रखा गया है, इसके अंदर स्टैट्स रखे गए, मैं वो उसी तरह से आपके सामने रखता हूं। 1 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन उससे पहले नाज़रीन मैं आपको एक सुनवाना चाहता हूं। एक टोटा है, ये मोहतरम हवालदार बल्कि मुनीर फारूक साहब का, बैरिस्टर मुनीर फारूक साहब का है। सोशल मीडिया पर लोग कोई इन्हें टाउट कहता रहता है, कोई इन्हें हवालदार कहता रहता है, बहरहाल रियासती तौर पर इन्हें अवार्ड शवार्ड तमगे शमगे मिले हुए हैं। तो इन्होंने कुछ एक बातचीत की और ये बड़ी, यानी कम अज कम मुझे शर्म आई है। मुनीर फारूक साहब क्या कह रहे हैं, ये सुन लें। साहब को दो, वैसे को फोन पे कह देगा ख्वाजा साहब हम समझते हैं कि आप इस मनसब से अलग होते हैं, ख्वाजा साहब हो जाएगी। क्योंकि हाइब्रिड रिजीम्स के अंदर सियासी हुकूमतों के पास या सियासी पार्टियों के पास कोई इख्तियार नहीं होता। ज़हन में रखिएगा, अगर वो चाहेंगे कि ख्वाजा आसिफ साहब वज़ीर दिफा ना रहे तो ख्वाजा साहब वज़ीर दिफा नहीं रहेंगे, बल्कि मैं समझता हूं कि जितनी ख्वाजा साहब एक्सपीरियंस्ड है, वो शायद किसी और को भी नहीं कहना पड़ेगा कि ख्वाजा साहब वो। मैं रिपीट कर देता हूं, वो फोन करेंगे, यानी एस्टेब्लिशमेंट ज़ाहिर फोन करेगी तो ख्वाजा आसिफ साहब वजीर नहीं रहेंगे। हाइब्रिड रिजीम में सियासी जमातों के पास इख्तियारात नहीं होते। ये तमगे वाले मुनीर फारूक साहब ये कह रहे हैं कि जनाब वो ख्वाजा साहब को फोन करके सिर्फ कहेंगे ख्वाजा साहब साइड थे, ख्वाजा आसिफ छलांग लगाएगा, साइड पर हो जाएगा। ये औकात है पाकिस्तान के 4-5 दहाइयों पर मबनी पॉलिटिकल तजुर्बा रखने वाले ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की। अंदाजा लगा लें, ये औकात है उस शख्स की जो कि 3 दफा का प्राइम मिनिस्टर बनने वाले शख्स के साथ कल परसों बैठा हुआ था। ये औकात है उस शख्स की जिसकी पॉलिटिकल पार्टी की मौजूदगी या प्रेजेंस या इख्तिदार के अंदर पहुंची है 3 दफा, और जिसकी हुकूमत है इस दफा, बल्कि चौथी दफा जिसकी हुकूमत है इस दफा, या शायद इससे ज्यादा का मेरे ख्याल में 4-5 दफा, जिनका इस वक्त भी टेन्योर है, जो कि मरकज के अंदर इस वक्त उन्हें बिठाया गया है। तो उनकी औकात, बैरिस्टर मुनीर फारूक साहब तमगे जो रियासत की जानिब से मिले, वो कहते हैं इनकी औकात ये है कि उधर से फोन आएगा ख्वाजा साहब फारिग, तो ख्वाजा साहब फारिग। तो ये इनकी पॉलिटिशियंस की तमाम तरह नून लीग की और इन प्रोमिनेंट शख्सियात की औकात है। अंदाजा, ये शर्म का मुकाम है। ये नाज़रीन उबैद भट्टी साहब ट्वीट करते हैं, लिखते हैं 50 साल सियासी कैरियर वाले सियासतदान और 3 दफा के वजीर दिफा की कुल औकात और हैसियत इन्हीं के हाइब्रिड रिजीम का एक माउथ पीस खोल रहा है। ख्वाजा आसिफ इस पर कोई खैरत खा लें या आखिरी अयाम सर झुकाकर गुजारते हुए अपनी नस्लों के लिए यही लेगेसी छोड़कर जाएंगे कि ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की ये औकात थी कि इनके मुताबिक तमगे वाले एक शख्स का ये कहना था कि जनाब ये औकात है और ये सूरत हाल है जो कि इनके साथ जाएगी कि जनाब एक फोन आएगा और कहा जाएगा ख्वाजा सरेंडर, तो ख्वाजा साहब कहेंगे सरेंडर सर। ये औकात है, ये पॉलिटिशियंस की औकात, शर्मनाक है। मैं देख रहा साकिब शीर साहब इसके ऊपर लिखते हैं कि ख्वाजा साहब जरा ये तो बताएं कि हाइब्रिड निजाम जिसका तज़किरा करते आप और आपके साथी वुज़रा फूले नहीं समाते, यानी नाचते हैं ये कि हमारे पीछे जनाब इस वक्त इदारे हैं, हमारे पीछे फौज है, हमारे पीछे एस्टेब्लिशमेंट है, हम करता धरता इस निजाम के, हम जयकांत शिक रहे हैं। तो ये औकात है इनकी। तो उसके बाद साकिब शीर साहब लिखते हैं कि आप लोग फूले नहीं समाते, इसकी तारीफ क्या यही है? क्या सियासी जमातों का कोई लेना देना ही नहीं है? असल में जब मुफादात और दमी इक्तदार की खातिर आप हर चीज मानते जाएं, फिर यही अशर होता है, और ये खौफनाक अशर है, ये खौफनाक इंतकाम है मियां नवाज शरीफ से। यानी ख्वाजा आसिफ की औकात हैसियत है तो मियां नवाज शरीफ की हैसियत और औकात का अंदाजा लगा दें। उन्हें तो मेरे ख्याल में ये भी कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि असद तूर साहब बिल्कुल ठीक कहते हैं, इन्हें लास्टिक की शलवारें पहना दी गई हैं
جو ہاتھ لگانے سے پھونک مارنے سے اتر جائیں گے اور ننگے ہو جائیں گے. یہ پاکستان کے اندر موجودہ حکومت کے وزراء کی اوقات ہے کہ ایک تمغے والا صحافی یہ بتا رہے کہ ادھر سے فون آئے گا بس ہائبرڈ رجیم کے یہ اوقات ہو گئے ہیں اور اسلام سر باہر یہ اوقات ہیں. اچھا ناظرین، جو اپوزیشن کی جانب سے اور جو گرینڈ الائنس اور انہوں نے گفتگو اور بات چیت کی ہے، محمود خان اچکزائی صاحب نے انہوں نے بڑا واضح کیا. انہوں نے کہا جناب عوام کو سڑکوں پر آنا پڑے گا، باہر نکلنا، یہ ملک تباہی کی طرف چلا جائے گا اور ہم اب اس چیز کو لیڈ کریں گے. انہوں نے کہا کہ جناب باڈیالہ جیل کے اگر سپرنٹینڈنٹ کو نہیں بلایا جاتا پارلیمان کے اندر تو پھر ہم کسی بھی طور پر اس پارلیمان کو، اس اسمبلی کو نہیں چلنے دیں گے. انہوں نے معافی بھی مانگی ہے. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے انہوں نے کہا کہ جناب یہ بربادی اور تباہی اس لیول پر لے کر چلے گئے ہیں کہ جہاں سے واپسی ممکن نہیں ہے. لیکن سب سے اہم ترین جو اس کے اندر ٹکڑا ہے یا گفتگو ہے وہ محترم محمد زبیر صاحب کی. اب یہ کام تحریک انصاف کو کرنا چاہیے، لیکن تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے باہر وہ ڈری ہوئی ہے، سہمی ہوئی ہے. انہیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ جناب یہ جو سیٹیں ہیں یا جو انہیں اسمبلی کے اندر لا کر بٹھایا گیا ہے اور جو نئی ویسٹ کوٹیں وہ پہن کر آتے ہیں یہ کہ خراب نہ ہو جائے، کپڑوں کے اوپر داغ نہ لگ جائے. یہ نئے نئے چٹے سوٹ اور ویسٹ کوٹے اور ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھتے ہیں. اب ٹی وی پر بھی بیزتی ہوتی ہے. ابھی میں دیکھا تھا مستی خیل کو ایک اینکر نے یہ کہا ہے، میرے خیال میں ڈاکٹر فیضا نے یہ کہا ہے کہ ٹرمپ تم لوگوں کا باپ ہے. کل پرسوں بھی تحریک انصاف کی ایک شخصیت میرے خیال میں پروگرام چھوڑ گئی تھی، سینیٹر صاحب تھے کوئی، تو ٹی وی پر بھی انہیں بے عزت کیا جاتا ہے، لیکن یہ پھر بے شرموں کی طرح ٹی وی پر جا کر بیٹھتے ہیں. انہی چینلوں کے اوپر انہی شخصیات کے بیچ میں جا کر بیٹھتے ہیں جو ان کا ٹھٹھا اڑاتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں. اور یہ بل کے کس چیز کے اوپر پھاڑ رہے ہوتے ہیں؟ عمران احمد خان نیازی کی سٹرگل کے اوپر، اس شخص کی، اس لیڈر کی سٹرگل کے اوپر، اس ویژنری انسان کی سٹرگل کے اوپر یہ اپنے بل پھاڑ رہے ہوتے ہیں. یعنی اپنے اب کیا بات چیت کریں. اچھا محمد زبیر صاحب نے ناظرین جو گفتگو کی ہے میں صرف اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. محمد زبیر نے کہا کہ عمران خان کے دور میں جب رجیم چینج کی گئی تو کہا یہ گیا تھا کہ خان نے بہت زیادہ قرضے اٹھا لیے، تو عمران خان نے اپنے دور میں 19 ٹریلین کا جو قرضہ ہے عمران خان نے بڑھایا تھا اور موجودہ 3 سالوں میں اس حکومت نے 38 ٹریلین کا قرضہ لے لیا ہے. محمد زبیر کے مطابق 38% مہنگائی اس وقت پاکستان کے اندر موجود ہے اور یہ 78 سالہ تاریخ میں سب سے بڑی مہنگائی ہے جو کہ پاکستان کے اندر موجود ہے. 45% غربت کی لکیر سے لوگ نیچے چلے گئے. 78 سالہ تاریخ میں سب سے زیادہ غربت کی لکیر سے نیچے لوگ گئے. 22% بے روزگاری ہے 78 سالہ تاریخ میں، ریکارڈ بے روزگاری ہے. 30% یوتھ بے روزگار ہے 78 سالہ تاریخ میں، سب سے بڑا ریکارڈ ہے بے روزگاری کا. اس کے بعد انہوں نے کہا انویسٹمنٹ، کہ پاکستان کے اندر جو کہا جا رہا تھا انویسٹمنٹ لائیں گے، پاکستان کے اندر 50 سالہ تاریخ میں سب سے کم ترین انویسٹمنٹ ہے. اور جو SIFC بنائی گئی تھی اور وہ ایک جینیٹری بیچ بھی آ گیا تھا جو ٹرمپ ٹاور بنانے لگا تھا، کہا جا رہا تھا $100 بلین MOU پر MOU دستخط ہو رہے تھے. محمد زبیر کے مطابق 50 سالوں کی کم ترین سطح پر انویسٹمنٹ ہے اور SIFC بننے کے بعد ایک دھیلا کسی نے انویسٹ نہیں کیا، یعنی ایک چوانی کسی نے انویسٹ نہیں کی. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ GDP گروتھ جو اس وقت پاکستان کی ہے یہ جنگ کے دور میں بھی نہیں ہوئی، 1.62%، اور خان کے دور میں 6% کے ساتھ یہ GDP گرو کر رہی تھی 1.62%. اور پاکستان کی جو بڑھنے والی آبادی ہے، جو بچے پیدا کرنے کا رام تیز ہے، پاکستان کی میرے خیال میں آخری ایجاد if I'm not wrong 4 تھی. تو بچے ہم ناظرین تھوک کے حساب سے پیدا کرواتے ہیں، دھڑ پیدا کروائے جا رہے ہیں ہم لوگ. تو جو بچے پیدا کروانے کی شرح یا پاپولیشن میں آبادی کی شرح ہے وہ 2.6% ہے اور جو GDP بڑھ رہی ہے وہ 1.62% ہے. تو جو نئے دنیا میں آ رہے ہیں، یعنی آگے جو ہم لوگ موجود ہیں انہیں ٹھونسنے کے لیے، ہمارے ٹھونسنے کے لیے کچھ نہیں بچا ہوا. جو نئے اور پیدا ہو رہے ہیں ان کے ٹھونسنے کے لیے انہیں اور پیدا کیا جا رہا ہے. تو یہ پوچھ رہے ہیں کہ جناب اتنی گروتھ ہی نہیں ہے تو انہیں کیا ٹھونسیں گے یا ان کی زندگیاں کیسے گزریں گی، یہ خود ہی اندازہ لگا لیں آپ. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ قوت خرید، یعنی جو قوت خرید تھی عام آدمی کی وہ 60% کم ہو گئی ہے. سب سے اہم ترین جو ڈیفینیشن انہوں نے کیا ہے کہ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس. اب ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس یہ سب سے اہم ترین، ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کا تعلق مجھ سے، یہ ساری چیزوں کا تعلق مجھ سے اور آپ سے، لیکن یہ پرسنل. آپ کی تعلیم کیا ہے، آپ کا شعور کیا ہے، آپ کو غصہ کتنا چڑھتا ہے، آپ کی آنکھیں ٹھیک ہیں، دماغ ٹھیک ہے، آپ اسپتال جا رہے ہیں، اسپتال نہیں جا رہے، آپ کی اسکولنگ کیا ہے. تو ہیومن انڈیکس میں، ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں، یعنی انسانوں کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے اندر پاکستان 168 نمبر کے اوپر ہے، یعنی 168ویں نمبر کے اوپر موجود ہے. اور ہم سے بہتر یا خراب ترین صورتحال پر صرف افغانستان ہے یا افریقہ کے کچھ ممالک ہیں. 190 یا 93 ملک میں، ان میں 168 نمبر پر پاکستان کا ہیومن ڈیولپمنٹ ہے. محمد زبیر کے مطابق اس وقت 2.70 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں. 40% بچے سٹنٹڈ گروتھ ہیں، یعنی کہ ان کی گروتھ سٹنٹڈ ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جناب ایجوکیشن ٹو GDP اس ریجن کی سب سے کم ترین سطح کے اوپر ہے. اور یہ انہوں نے کہا ہے کہ جناب اصل ہمارا حال ہے. اور اس کے بعد بھی عوام اگر پروٹیسٹ نہیں کرتی، احتجاج نہیں کرتی، باہر نہیں نکلتے کہ جناب، تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ صورتحال کس طرف جائے گی اور اس کو کیسے کنکلوڈ کریں گے. پھر ناظرین محمود خان اچکزائی نے بڑی سخت سٹیٹمنٹ دی. انہوں نے کہا جناب اگر آپ کو مدنیات سے پاکستان آگے بڑھے گا، چاہے بلوچستان کی ہوں یا خیبر پختونخوا کی ہوں، ہمیں اعتماد ملیں، عوام کو بتائیں کہ یہ آپ کے وسائل ہیں، آپ کے اوپر خرچ ہوں گے، پیسہ نکلے گا، پوری ریاست کھائے گی، لیکن سب سے پہلے جو لوگ ہیں، وہاں کے لوگ ہیں، ان کا رائٹ ہے
ہم خود آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, ہم خود کھدال اور بیلچا لے کر جائیں گے, ہم خود نکالیں گے, ہم خود ساری ڈیلز کریں گے, ہم آپ کو سپورٹ کریں گے, لیکن بندوق کی نوک کے اوپر یا ملٹری آپریشن کر کے یہ صورتحال نہیں ہونے دیں گے. اس کے بعد زیادہ خطرناک بات انہوں نے کی کہ باجوڑ کے اندر جو ملٹری آپریشن کیا جا رہا ہے, بلکہ آج کی خبر تھی کہ جو ام جرگہ تھا وہ کوئی بھی کنکلوسیو نہیں ہو سکا, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر ملٹری آپریشن کے بعد کوئی خانہ جنگی ہوتی ہے تو اس کا ذمہ دار صرف اور صرف شہباز شریف اور اس کے بیکرز ہوں گے. تو یہ پریس کانفرنس ہے کوئی 40-45 میرے خیال میں 1 گھنٹے کی, آپ ضرور جا کر سنیں. اس میں محمد زبیر صاحب کا جو پارٹ ہے وہ لازمی سنیں, بہت انٹرسٹنگ ہے, اور آپ کو پتہ چلے گا کہ اصلیت میں ہم اصل میں کہاں پر آ کر کھڑے ہیں. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.